السلام علیکم جی، ویلکم ٹو احمد فیبرک فیصل آباد۔ احمد فیبرک فیصل آباد میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اچھا جی، کل جو ان سے ہم نے باکس پیکنگ میں آپ کو دکھایا تھا، یہ دیکھیں جی، یہ سوٹ تقریباً سولڈ آؤٹ ہو چکے ہیں۔ یہ اس کے اندر باکس پیکنگ آپ دیکھ رہے ہیں، سی او ڈی کے اوپر لگا ہوا ہے، سی او ڈی بھی ہماری اویلیبل ہے۔ اچھا جی، واٹس ایپ پہ لگائے تھے یہ، اس میں 8-8 سوٹوں کا سیٹ ہے جو سا واشن ویئر ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ دیکھیں، اوریجنل بنندا لکھی ہوئی ہے، آرٹیکل ہے 100%، 1,00,000 روپے نام ہے اگر بنندا یہ اوریجنل نہیں ہوگی، ٹھیک ہے جی۔ سب پہ اسٹمپ ہے، بٹن ساتھ ہے، ہر چیز ساتھ ہے۔ یہ 1650 روپے کا پر سوٹ آپ کو پڑے گا بنندا میں، کلر جو سا اس میں وائٹ ہی ہے۔ اچھا جی، یہ چیز ہو گئی، یہ آ گیا جی، وہی تھار آپ نے دیکھا تھا کہ ہم نے سیل کیے تھے اس میں نشاط میں، گیزا کاٹن ہے، ٹھیک ہے جی، 100% مصری کاٹن ہے یہ۔ تو یہ دیکھ لیں، اس پہ اسٹمپ ہے، یہ تھار بھی مل جائے گا، سنگل سوٹ لینا وہ بھی اویلیبل ہو جائیں گے۔ اچھا جی، پرائز اس کی جو سی آپ کو پتہ ہی ہے، 2000 روپے اس کی، 1650 روپے۔ پھر یہ کاٹن کے جو سے ہیں، نیکسٹ کلر آپ کو دکھا دیتے ہیں، ڈفرینٹ اس میں کلر ہے، 10 کلر ہیں اس میں بھی، جو بھی آپ نے لینا ہو وہ بھی مل جائے گا۔ شائن والی کاٹن ہے یہ، اس میں بھی 10 کلر ہیں، یہ نیچے آپ کو نظر آ رہے ہیں، ٹھیک ہے جی، یہ سب کلر دیکھ لیں۔ اس میں 10 کلر ہیں، کاٹن ہے، شائن والی ہے، 100% اوریجنل کاٹن ہے جی۔ یہ دیکھیں جی، سٹف بہت اچھا ہے اس کا، بہت ملائم کاٹن ہے، ٹھیک ہے جی۔ 10 سوٹوں کا یہ سیٹ ہے، اس کی پرائز ہے جی 2000 روپے پر سوٹ۔ یہ کلر آپ دیکھ رہے ہیں، جو جو کلر لینا ہے ہمیں ٹک لگا کے وہ سینڈ کر دیں، وہ بھی کلر مل جائے گا، سیٹ بھی مل جائے گا۔ اس میں وائٹ ہے، یہ سارے کلر جو ہیں اس میں اویلیبل ہے، گولڈن ہے، بلیک ہے، یہ لیں گے، وہ وائٹ بھی اسی کے اندر ہے، یہ وائٹ آ گیا، یہ سب کلر آپ کو جو سے گولڈن کلر ہے، سب کلر اس میں مل جائیں گے۔ آج جینٹس کی جو سی بہت ہم نے جو سی وہ مناسب قیمت اور سیل لگائی ہے۔ پھر سے بتا دوں، نشاط کی گیزا کاٹن ہے جی، اس میں سافٹ کاٹن ہے، پرائز ہے جی 2000 روپے، نیچے بنینزا کی آ جاتا ہے، بنینزا میں یہ آپ چیک کر لیں جی، 1650 بنینزا میں، کلر وائٹ ہی ہے، نشاط میں بلیک ہی ہے کلر، اور یہ جو سا بولیے میں، اس میں آپ کو کلر ڈفرینٹ مل جائیں گے، یہ دیکھیں جی، ٹھیک ہے جی، اس میں ڈفرینٹ کلر آپ کو مل جائیں گے۔ چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کیا کریں تاکہ ڈیلی اپڈیٹ لیٹسٹ ویڈیو آپ کو مل جائے۔ یہ سب ویڈیو ہم نے پہلے واٹس ایپ پہ دی ہوتی ہیں، تو واٹس ایپ پہ کافی اسٹاکوں سے سیل ہو جاتا ہے، یوٹیوب پہ اس لیے لگاتے ہیں آنے والے نئے کسٹمر جن سے ہم سے لے سکیں۔ اللہ حافظ جی۔